مصر میں طیارہ حادثے میں مرنے والے 144 افراد کی باقیات روسی شہر سینٹ پیٹرزبرگ پہنچا دی گئی۔ جزیرہ نما سینائی میں گرنے والے طیارے کے 224 میں سے 163 افراد کی لاشیں ملی ہیں، باقی لاشیں ڈھونڈنے کے لیے تلاش کا دائرہ کار بڑھا دیا گیا۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں طوفانی بارشوں نے تباہی مچا دی، کئی روز سے جاری بارشوں نے نظام زندگی درہم برہم کر دیا، حادثات میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 6 ہو گئی۔ برازیل میں جاری ایئر شو میں سلیبیٹر کے ساحل پر پائلٹ پانی کے اوپر مختلف کرتب دکھا رہا تھا کہ انجن میں خرابی کی وجہ سے طیارہ بل کھاتا سمندر میں جا گرا، حادثے میں پائلٹ ہلاک ہو گیا۔